Good Choice Studio and Islamic Network. بھارت کے جو یہ رفقا ہیں جتنے بھی یہ قادری صاحب نے ان کے ذریعے تمام یہ جو پروگرام ہے میں پہلے تعارف کروا چکا ہوں تو باقی یہ پھر کروا دیا اللہ پاک سب کو سلامت رکھے اللہم صل علی سیدنا مولانا آوازیں بھی بلند ہو ممبر والے بھی بولیں گے اللہم صل علی سیدنا مولانا وعلی سیدنا علی اور اپنی زبان سے سوال کرے کہ کیا بات تھی کہ رسول اللہ کا ذکر ہو رہا تھا درود سرکار پہ پڑھا جا رہا تھا میری زبان میں ایسی کیا گندگی پھنسی ہوئی کہ رسول کا نام ہی نہیں لے سکتی تو اس چیز کو اپنی زبان کو معطر کرے درود کے ساتھ بلند آواز سے آخری بندہ تک پڑے گا کھل کے ذرا پڑھیے اگر درود تو پھر کہوں گا میں
زهرا پہ بھیجتے جو زهرا پہ بھیجتے جو سیدہ سیدہ